अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। कैप्रिकॉर्न ज़ोडिएक साइन यानी बुर्ज जल्दी से ताल्लुक़ रखने वाले ख़वातीनो हज़रात के लिए अब आने वाले दिनों में कैसा एस्ट्रोलॉजिकल इवेंट आने वाला है, आपकी ज़िंदगी पर कैसे असरात मुरतब हो सकते हैं, आपके निशोबे ज़िंदगी में आने वाले इन दिनों में मुस्बत खबरें पा सकते हैं, आपकी ज़िंदगी में खुशखबरियों के कैसे सिलसिलों का आगाज़ हो सकता है। 11 मार्च वो दिन होगा जब जुपिटर अपनी रुजत को ख़त्म करने के बाद अपनी सबसे बुलंद और एग्जॉल्टेड पोजीशन से अपनी पॉजिटिव एनर्जीज का दोबारा आगाज़ करना शुरू कर देगा। आपके लिए जुपिटर का शर्फ और आने वाले दिनों में शहंशाह अफलाक सूरज का शर्फ कैसा साबित हो सकता है, जानने के लिए अगर आपका ज़ोडिएक साइन कैप्रिकॉर्न है यानी अगर आप बुर्ज से ताल्लुक़ रखते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। मुअज़्ज़ज़ कैप्रिकॉर्न ख़वातीनो हज़रात, आपके जायचे के सातवें घर में यानी खाना मोहब्बत में पिछले काफ़ी अरसे से तकरीबन पिछले 4 माह से यानी अगर हम अंदाज़ा लगाएं तो नवंबर से मुसलसल रेट्रोग्रेड की हालत में जुपिटर पीछे को हटता चला आ रहा है। जुपिटर का पीछे को हटना आपके जायचे के सातवें घर में आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी, आपकी इज़्ज़वाजी ज़िंदगी, अगर आप अनमैरिड हैं तो आपकी लव लाइफ या आपके जो रूमानवी ताल्लुकात हैं उनमें दरारें, ताख़ीर, इल्तिवा वगैरह पैदा करता रहा है। यानी आप यूँ कह सकते हैं कि ऐसे ख़वातीनो हज़रात जो अपनी घरेलू ज़िंदगी में इज़्ज़वाजी मामलात में मियाँ बीवी के दरमियान, हस्बैंड वाइफ के दरमियान मामलात को सुलझाना चाहते थे, तो हो सकता है आपको पिछले कुछ अरसे से इन मामलात में नाकामी का सामना करना पड़ा हो। इसी तरह ऐसे ख़वातीनो हज़रात जो अपनी रूमानवी ज़िंदगी में नए आगाज़ की तरफ जाना चाहते थे या अपनी रूमानवी ज़िंदगी में मौजूद चीज़ों को बेहतर करना चाहते थे, आपको भी हो सकता है नाकामी का सामना करना पड़ा हो। इसी के साथ साथ शादी ब्याह की कोशिशों में भी हो सकता है आपको कुछ खास खातिर खा कामयाबी न मिली हो और आपको अच्छी पार्टनरशिप के क़याम में या अच्छी शराकतदारी को कायम करने में, आगे बढ़ाने में मुश्किलात का सामना रहा हो। अलबत्ता अब 11 मार्च को ये तमाम तर सिचुएशन बदलने वाली है क्योंकि जुपिटर जो कि वुसअत, खुशहाली, फरावानी, तहफ़्फ़ुज़ और तरक्की का सियारा है, अपनी रुजत की हालत से बाहर आने वाला है। 11 मार्च से लेकर मार्च का पूरा माह, फिर अप्रैल का पूरा माह, फिर मई का पूरा माह और फिर 30 जून तक यानी जून के तमाम माह में आपको जुपिटर की शर्फ याफ्ता नज़रात मिलेंगी, शर्फ याफ्ता एनर्जीज मिलेंगी, जिससे अब आप अपनी रूमानवी ज़िंदगी, मैरिड लाइफ में मसाइल से छुटकारा हासिल कर सकते हैं। अब वो वक्त है कि जब आप अपनी ज़िंदगी में इस्तेहकाम, सुकून और खुशियाँ देखेंगे। अगर आप किसी से मोहब्बत करते हैं तो ये वो वक्त हो सकता है कि जिसमें आप अच्छे तरीके से अपने ख्यालात का इजहार कर सकें, या अगर आप अपनी ज़िंदगी में किसी को रूमानवी हैसियत देना चाहते हैं तो आप इस नए रिश्ते का आगाज़ कर सकते हैं। जुपिटर का शर्फ आपको मोहब्बत के रिश्ते में या अपनी मैरिड लाइफ में मजबूती अता करेगा। आप ज़्यादा कनेक्टेड, ज़्यादा स्ट्रॉन्ग तरीके से एक दूसरे के साथ मुंसलिक नज़र आ सकते हैं। ऐसे ख़वातीनो हज़रात जो अपनी शादीशुदा ज़िंदगी में लड़ाई झगड़े, इख्तिलाफात वगैरह देखते थे, तो आपको इस तमाम तर सिचुएशन से निजात मिलेगी और इसके बदले मोहब्बत, हम आहंगी, एक दूसरे के साथ अंडरस्टैंडिंग में इजाफा होगा। एक दूसरे की बात को समझने, एक दूसरे के साथ वक्त बिताने, एक दूसरे की ज़रूरियात को समझने, एक दूसरे के मसाइल को अच्छे तरीके से समझने, उनका इदराक हासिल करने और उनके हल की कोशिशों में आपको कामयाबी मिल सकती है। 11 मार्च से लेकर 30 जून तक आप अपनी रूमानवी ज़िंदगी में ढेरों खुशियाँ हासिल कर सकते हैं। आप किसी मनचाहे शख्स को अगर अपनी ज़िंदगी में शामिल करना चाहते हैं तो अब आपके लिए ये एक गरां कदर मौका हो सकता है। जुपिटर का कैंसर ज़ोडिएक साइन में एक दफ़ा फिर शर्फ याफ्ता होना आपको अपनी ज़िंदगी में खुशियों और खुशखबरियों से हमकिनार करेगा। ऐसे ख़वातीनो हज़रात जो गैर शादीशुदा हैं और शादी करना चाहते हैं, या अगर आप रिश्ते की तलाश में हैं तो आपको रिश्ता तय करने, मंगनी करने या शादी करने के भी अच्छे मौके मिल सकते हैं। अगर आपका प्रोग्राम इससे पहले बन चुका है और आप 11 मार्च के बाद की डेट्स का इंतखाब कर चुके हैं तो आपके लिए ये शादी इंतहाई मुबारक हो सकती है और आपको अपनी ज़िंदगी में, आइंदा आने वाली ज़िंदगी में इससे बड़े गैर मामूली फ़वाइद मिल सकते हैं। वुसअत, खुशहाली और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास बढ़ेगा, एक दूसरे के साथ हम आहंगी बढ़ेगी, आप में पार्टनरशिप को बरकरार रखने की सलाहियत अपने औज पर होगी, अपने उरूज पर होगी। आपकी शख्सियत में एक ऐसा चार आ सकता है कि जिससे आप दूसरों को अपनी जानब अट्रैक्ट कर सकते हैं। और अगर आप किसी से रिश्ते इज़्ज़वाज मुंसलिक करना चाहते हैं या रिश्ते मोहब्बत बनाना चाहते हैं तो आपके लिए मौक़ों की भरमार हो सकती है। जुपिटर का शर्फ आपकी ज़िंदगी को आसान बनाएगा। आपको अपने ताल्लुकात वाले लोगों, अपने रिलेटिव्स, अपने करीबी रिश्तेदारों से भी ताल्लुकात में मजबूती और इजाफा मिल सकता है। इसके
کے علاوہ آپ کی سوشل انڈرسٹینڈنگ بڑھے گی، آپ کی سوشل ویلیو میں اضافہ ہوگا، آپ کی ذاتی ریپوٹیشن بہتر ہوگی، بہتانوں الزام تراشیوں سے آپ کو نجات مل سکتی ہے، آپ اپنے سوشل حلقے میں وسعت دیکھیں گے، آپ کی دوستیاں زیادہ ہو سکتی ہیں، دوستوں سے آپ کے تعلقات میں مضبوطی پیدا ہو سکتی ہے، دوستوں سے آپ وہ امیدیں جو آپ نے وابستہ کی ہوئی ہیں وہ پوری ہو سکتی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کی دلی خواہشات کے بھی پورا ہونے کے وسیع امکانات موجود رہیں گے۔ جوپیٹر کا شرف آپ کی زندگی کو خوشیوں سے بھرنے والا ہے، آپ کے گرد کافی گہما گہمی ہو سکتی ہے، آپ ایسے لوگوں کے حلقے میں داخل ہو سکتے ہیں جو آپ کے من پسند ہوں یا جو آپ کو ایکسیپٹ کرنے والے ہوں، جہاں آپ کی عزت و آبرو، آپ کو مقام و مرتبہ ملے یا آپ کی حیثیت میں اضافہ ہو۔ جوپیٹر کا شرف آپ کو قریبی سفر پر بھی لے جا سکتا ہے۔ اگر آپ تعلیم سے وابستہ ہیں اور ریزلٹس کے منتظر ہیں تو یہ وہ وقت ہوگا کہ جب آپ اپنی تعلیمی زندگی میں مثبت اور بڑے بہتر ریزلٹس حاصل کر سکتے ہیں۔ سوشل حلقے میں یا اپنی اسکول کالج کی لائف میں آپ کا واسطہ محبت سے بھی پڑ سکتا ہے، آپ کسی رومانوی رشتے کا آغاز بھی کر سکتے ہیں۔ گویا آپ کے لیے جوپیٹر کا شرف آپ کی زندگی میں گہما گہمی، خوشیاں، تعلقات میں اضافہ اور مضبوطی لے کر آنے والا ہوگا، اور آئندہ آنے والے دنوں میں 20 مارچ کو سورج آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں داخل ہو جائے گا، یعنی برج حمل میں سورج 20 مارچ کو انٹر ہوگا۔ سورج کا برج حمل میں 20 مارچ کو انٹر ہونا آپ کی زندگی میں گھریلو حوالے سے، آپ کی فیملی لائف کے حوالے سے خوشیاں اور خوشخبریاں لے کر آنے والا ہو سکتا ہے۔ گھریلو زندگی میں آپ کو اہم قسم کے ڈیسیجنز لینے کا موقع مل سکتا ہے، آپ کا اعتماد بڑھے گا، آپ دوسروں کو ساتھ لے کر چلیں گے، گھریلو معاملات میں آپ کی دلچسپیاں بڑھیں گی، آپ وراثتی معاملات، زمین جائیداد، ایگریکلچر، زراعت، اس کے علاوہ لائف سٹاک، خاندانی بزنسز، وراثتی معاملات یا خاندانی زندگی میں قانونی مقدمات وغیرہ کے معاملات میں بھی گرو کرتے نظر آئیں گے۔ آپ کی زندگی میں استحکام اور سٹیبلٹی آئے گی، آپ اپنے والدین سے خاصے کنیکٹڈ نظر آ سکتے ہیں، والدین سے، گھر سے آپ کا لگاؤ بڑھے گا۔ ایسے خواتین و حضرات جو گھر کے حوالے سے سوچ بچار کر رہے ہیں، گھر کو بہتر کرنا چاہتے ہیں، گھر کی حالت بگڑ چکی ہے اسے رینوویٹ کرنا چاہتے ہیں، گھر کو سفیدی کرنا چاہتے ہیں، گھر کی تعمیر و مرمت کرانا چاہتے ہیں، گھر کو ڈیکور کرنا چاہتے ہیں، گھر کو مزید خوبصورت بنانا چاہتے ہیں، تو آپ اس طرح بھی متوجہ ہوتے نظر آ سکتے ہیں۔ ایسی خواتین جو شادی شدہ ہیں اور آپ کی سسرالی زندگی میں مسائل ہیں جو کہ اکثر خواتین شکایت کرتی رہتی ہیں، تو 20 مارچ کے بعد یہ سچویشن بہتر ہو سکتی ہے۔ 20 مارچ کو جب سورج آپ کے ذائچے کے چوتھے گھر میں شرف یافتہ حالت میں چلا جائے گا تو اس کی نظرات آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر پر ساد ہوں گی، جس سے شوہر یا بیوی کے جو ریلیٹیوز ہیں، جو سسرالی رشتہ دار ہیں آپ کے، ان سے آپ کے تعلقات میں بہتری آئے گی، آپ کا رعب و دبدبہ بھی بڑھ سکتا ہے، آپ کی حیثیت اور پوزیشن مضبوط ہو سکتی ہے، آپ ایک اہم اور کی رول پا سکتے ہیں جو آپ کی خاندانی زندگی میں یا آپ کی سسرالی زندگی میں آپ کو لائم لائٹ میں رکھ لے، آپ کو اسپاٹ لائٹ میں کر دے اور لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں۔ سورج کا شرف نہ صرف آپ کی خاندانی زندگی، آپ کی سسرالی زندگی یا آپ کے والدین کے حوالے سے بہتر ہوگا، بلکہ اس کا فائدہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایسے خواتین و حضرات جن کے پیرنٹس بیمار ہیں، بیماری کی حالت میں ہیں، ضعیف ہو چکے ہیں یا کسی بھی وجہ سے ان کی صحت کے ساتھ ایشوز ہیں، تو آپ ان کی صحت کے حوالے سے بھی خوشخبریاں پا سکتے ہیں۔ آپ ان کے گہرے طریقے سے جڑے ہونے کے ساتھ ساتھ ان کی خدمت بھی اچھے طریقے سے کر سکتے ہیں اور ان سے دعائیں اور ہدایات لیتے نظر آ سکتے ہیں۔ آپ کو چاہیے کہ آئندہ آنے والے دنوں میں اپنی رومانوی زندگی کو خوشگوار بنائیں، دل سے غموں غصے کو ختم کریں، دل سے جو نفرتیں ہیں ان کو مٹانے کی کوشش کریں اور اپنی رومانوی زندگی یا ازدواجی زندگی میں مسائل کو حل کی طرف لے جانے کے لیے ایفرٹس کریں، کیونکہ آپ کی یہ ایفرٹس اگر تھوڑی سی بھی ہوں گی تو ان کا آپ کو اچھا رزلٹ اور ثمر مل سکتا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ماہ رمضان کے چلتے ہوئے آپ کو اپنی روحانی حالت کی طرف بھرپور توجہ دینی چاہیے، اپنی روحانی حالت کو بہتر رکھنے کے لیے ایفرٹس کرنی چاہیے اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو مطمئن رکھیں۔ آپ اس ماہ میں گویا اپنے آپ کو زیادہ بہتر حالت میں دیکھیں گے، آپ کی کنیکٹیویٹی میں اضافہ ہوگا، آپ کا کمیونیکیشن لیول اپ ہوگا، آپ کو اچھے ڈیسیجنز، ٹھوس اور پختہ دیر پر ڈیسیجنز لینے کا موقع ملے گا، آپ کو اپنے اندر موجود غموں اور اندیشوں کو ختم کرنے کا موقع ملے گا، آپ خود کو زیادہ ہلکا پھلکا اور زیادہ مسرور پا سکتے ہیں۔ گو کہ آنے والے دنوں میں آپ کی مالی زندگی، روپے پیسے کے معاملات یا فائنانشل لائف میں ہو سکتا ہے آپ کو چیلنجز کا سامنا کرنا پڑے، لیکن آپ اپنے تعلقات والے لوگوں، اپنے دوستوں، اپنے بہن بھائیوں، عزیز و اقارب، اپنے لائف پارٹنر یا اپنے لو پارٹنر کے ساتھ ساتھ اپنے خاندان کی مکمل سپورٹ پائیں گے جو آپ کو اچھے طریقے سے مالی مدد دلوا سکتے ہیں۔ اپنے دل کو صاف کر دیں، درگزر کریں، معاف کریں اور خود کو بہتر رکھنے کی کوشش کریں۔ آپ کو آپ کی روح، آپ کا وجدان، آپ کا ظاہر و باطن اس حوالے سے بڑی سپورٹ کرتا نظر آ سکتا ہے، اور نہ صرف آپ کو اپنے آپ سے سپورٹ ملے گی بلکہ آپ کو اپنے ساتھ کے لوگوں، قریب کے لوگوں، عزیز و اقارب، دوست احباب، آپ
آپ کے ساتھ اٹھنے بیٹھنے والے لوگ، آپ کی فیملی، آپ کے خاندان، دوستوں، سوشل حلقے سے یا آپ کی سسرالی زندگی سے بھی خاص قسم کی مدد مل سکتی ہے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔